بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ سب ٹھیک ٹھاک، خیر خیریت؟ آج میں ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ایک ریکویسٹ پھر کرتا ہوں کہ پلیز جنہوں نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کریں، لائک پلیز ضرور کیا کریں، اور کامنٹس بھی ضروری ہے تاکہ میں اس میں امپرومنٹ کر سکوں، کیونکہ یہ جو ایفرٹس ہیں یہ جسٹ آپ لوگوں کی اور ہومیوپیتھک سسٹم اور جو پیرامیڈک اسٹوڈنٹ ہے یا جو میڈیکل سے ریلیٹڈ جو پرسنز ہیں ان کی بیٹرمنٹ کے لیے، ان کی جو صلاحیت ہے ان کو بہتر بنانے کے لیے ہے پیورلی۔ تو بعد میں پتہ چلا کہ ہاں اگر کمنٹس ہو، لائکس ہو، ویوز ہو تو اس کی یہ فائدے بھی ہیں، تو پلیز جب اس سے فائدے ہوتے ہیں، چینل تھوڑا سا گرو اپ ہوتا ہے، وہ زیادہ سامنے آتا ہے، تو آپ بھی یہ کنٹریبیوشن کریں جس طرح میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کی اس لائک سے، اس ویوز وغیرہ سے یہ تھوڑا سا زیادہ سامنے آئے گا، زیادہ لوگ مستفید ہوگے، اور شیئر ضرور کر لیجئے گا جن لوگوں کو آپ جانتے ہیں جو میڈیکل سے ریلیٹڈ ہے۔ سوری تھوڑا سا ٹائم لیا۔ اب آتے ہیں کس کی طرف، جو اصل ہماری چند میڈیکل ٹرمز ہے۔ ایزی ہے، آج بہت ایزی ہے اور شارٹ ہے، ایکسپلینیشن کی اتنی بھی ضرورت بھی نہیں ہے۔ بلچنگ ڈیئر، جو ڈکار ہم بولتے ہیں، ڈکار کا آنا، ٹھیک ہے نا، تو اس کے لیے یہ جو بلچنگ کا لفظ ہے یہ بھی استعمال ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک لفظ ہے رائزنگز کا لفظ بھی اسی ڈکار آنے کے لیے یوز ہوتا ہے، اور اریکٹیشن جو ہے دس از اندر ورڈ جو اس کے لیے میڈیکلی استعمال ہوتا ہے۔ ایک اور چیز ہے برپنگ، یہ بھی اسی قسم کی جو ڈکار آنا ہے، بہت زیادہ شدید قسم کے لیے، شدت سے یا بہت زیادہ ڈکار اگر آ رہے ہوں تو یہ لفظ جو برپنگ ہے یہ یوز ہوتا ہے میڈیکلی۔ اس کے ساتھ ایک لفظ کو اور میں بتانا چاہ رہا ہوں، باربورجمی ہے یا باربورجمس ہے۔ تو جو باربورجمی یا باربورجمس ہے وہ یہ کنڈیشن ہے کہ پیٹ میں جو ہوا ہے اس کی رمبلنگ ہے یا اس کا گڑ گڑ کرنا ہے، مطلب کہ ہوا ایک جگہ سے ایبڈومن کے اندر انٹسٹائن میں سے دوسری جگہ کو جاتا ہے اور اس سے آواز پیدا ہوتا ہے جو نزدیک لوگوں کو پتہ چلتا ہے۔ تو یہ جو کنڈیشن ہے اس کو باربورجمس بھی بولتے ہیں اور باربورجمی بھی کہا جاتا ہے۔ ڈیئرز، آپ کو پتہ ہے سمپل سی چیزیں ہے کہ نازیہ ہے۔ نازیہ کیا ہے؟ نازیہ حسن نہیں ہے، نازیہ ہے میڈیکل والی۔ نازیہ جو ہے متلی آنا، مطلب کہ دل متلانا، کہ جس طرح الٹی آ رہی ہو اس نوعیت کی فیلنگ ہے۔ پھر جب وومٹنگ ہوتی ہے، مطلب کہ کچھ معدے والی جو اعضاء وہ باہر کو نکلتے ہیں تھرو ماؤتھ، تو پھر وہ وومٹنگ کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر ایک اور لفظ بتایا گیا ہے، لکھا گیا ہے، ریچنگ۔ تو ڈیئرز، ریچنگ وہ کنڈیشن ہے کہ جس کو ابکائیہ بولتے ہیں اردو میں، کہ وومٹ کرنے کے لیے کوشش کی جاتی ہے، بہت زیادہ آوازیں بھی نکلتی ہے لیکن وومٹنگ ہوتی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ کنڈیشنز ہیں جس سے آپ ان کیا بولتے ہیں الفاظ سے پہچانیں گے، جانیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، خوش رہیں۔